अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नासर बरकत आपसे मुखातिब है। पाकिस्तान के सोशल मीडिया खासतौर पर ट्विटर के ऊपर तीन चीजें ट्रेंड कर रही हैं। एक तो नौशेरा है। नौशेरा में तहरीक इंसाफ ने आज बैंड बजाकर रख दी है। वर्कर कन्वेंशन था नौशेरा में, परवेज खटक के बेड़े में, परवेज खटक के घर में, परवेज खटक के अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में, और वहां पर जो अवामी सैलाब आया है उसने रिकॉर्ड तोड़े हैं, उसे तारीख रकम कर दी है। और खटक साहब की जो सियासत है वो तो बढ़ गई है, वो तो इतने नीचे बढ़ गई है कि अब तारीख में खटक की सियासत आप नहीं सुनेंगे। लेकिन शेर अफजल मरवत ने वहां पर जो ऐलान कर दिया है, ऐलान बहुत ज्यादा खौफनाक है। ये बहुत खौफनाक ऐलान है जिसने यकीन माने के डरा कर रख दिया है। ये वो ऐलान सुनकर कांप जाता है इंसान जो शेर अफजल मरवत नौशेरा में क्या गया है वो आपके सामने रख देते हैं। फिर आगा खान यूनिवर्सिटी ट्रेंड कर रही है जहां पर अनवारुल्लाह काकड़ साहब मौजूद थे। स्टूडेंट्स ने सवाल पूछे, बड़े सोफिस्टिकेटेड स्टूडेंट थे लेकिन सवाल बड़े तल्ख थे, बड़े तल्ख सवाल थे। लेकिन उसके बाद जो ट्रेंड कर रहा है वो है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। एक स्टूडेंट ने काकड़ साहब से इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, जो खान कहता था, खान आपको याद होगा, वो कैदी, वो अडयाला जेल वाला कैदी आपको याद होगा, जो जब भी तकरीर का, जब भी किसी इंटरव्यू का आगाज करता था, इवन अक़वाम मुत्तहिदा में जब वो खड़ा था, दुनिया की लीडरशिप उसके सामने खड़ी थी, सुपर पावर उसके सामने बैठी हुई थी, उसने जो आगाज किया था इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन से, वो बंदा वो उस शख्स को कॉपी करते हुए स्टूडेंट ने जब सवाल पूछा काकड़ साहब से, तो काकड़ साहब ने जवाब क्या दिया वो भी आपको बताते हैं। फिर काकड़ साहब ने एक और बात कर दी, उन्होंने कहा जो वायलेंस है, वायलेंस यानी कि मारना, उठाना, गिरफ्तार करना, गायब कर देना, जुल्म करना, तशद्दुद करना, ये रियासत कर सकती है और ये रियासत का हक है। तो आपको ये भी बताएंगे कि रियासत क्या होती है, या हमें जो पढ़ाया गया है उसके मुताबिक रियासत क्या होती है, वायलेंस कौन कर सकता है, कौन नहीं कर सकता, वो आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहली खबर नौशेरा की तरफ आते हैं, साथ साथ वीडियोस भी आपको दिखाएंगे, कुछ तस्वीरें भी साथ साथ चल रही होंगी, वो भी देखें, मजे लें, और आपको खुद ही महसूस होगा कि नौशेरा का मूड क्या है। नौशेरा एक तो कॉन्स्टिट्यूएंसी है, परवेज खटक, उनके भतीजे, उनके भाई, ये सारे यानी उनकी पूरी फैमिली, तमाम तर लोग, अपनी फैमिली के तकरीबन 7 से 8 बंदे ये जाते हैं, इलेक्शन लड़ते हैं, ये वोट लोगों का छीनते हैं, ये बड़े तरीकों से लोगों को कंट्रोल करते हैं, वहां पे उनके काम काज नहीं करते, उनकी सड़कें पक्की नहीं करवाते, और बहुत सारी चीजों में लोगों को उलझाकर ये पूरा खानदान वहां पर जाकर इन्होंने एक अजारादारी बनाई हुई है, एक सियासी एक कंट्रोल इन्होंने रखा हुआ है, और वहां से ये इलेक्शंस निकालते रहे। इससे पहले जाहिर इमरान खान साथ था, बल्ले का निशान था, तो खटक वहां से जीतते रहे। लेकिन अब तहरीक इंसाफ उनके घर में गई है, उनके घर में गई है, उनके दरवाजे पर गई है, और परवेज खटक की सियासत को 7 फीट नीचे गाड़ दिया है, उसे दफन करके रख दिया है। और आप यकीन माने कि आने वाली 100 नस्लें भी अब नौशेरा के अंदर से तहरीक इंसाफ को हरा नहीं सकती। जितना मैसिव क्राउड निकला है, जितनी बड़ी तादाद में, जितना ज्यादा चार्ज क्राउड, जितना चार्ज क्राउड वहां पर निकला है, और वहां पर जो लोटों की सियासत है वो हमेशा के लिए मुकम्मल तौर पर खत्म होगी, मुकम्मल तौर पर उसे खत्म करके बैंड बजाकर रख दिया है। लेकिन शेर अफजल मरवत बोला है, मरवत बड़ा खौफनाक बोला है, और ये जो मरवत बोला है इससे चीजें डिस्टर्ब होंगी, चीजें ठीक नहीं होंगी। शेर अफजल मरवत ने तकरीर करते हुए ये कहा कि जनाब हम एक चीज बड़ी वाज़ेह करना चाहते हैं, नौशेरा में एक चीज बड़ी वाज़ेह करना चाहते हैं कि हमारे लोगों को घर से उठाया जा रहा है, हमारे लोगों को पुलिस गिरफ्तार कर रही है। उन्होंने कहा कि जिस जिस हमारे लीडर को घर से उठाया गया है, जिस जिस घर के अंदर पुलिस गई है, जिस जिस घर के अंदर चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल हुआ है, और जिस जिस घर में छापे मारे गए हैं, हम ये अहद करते हैं, उसने कहा हम ये अहद करते हैं, और ये जो हवाई कारतूस हैं ये भी सुन लो, हवाई कारतूस तुम भी सुन लो, कि हम तुमसे जरूर पूछेंगे और हम ये भूलेंगे नहीं। यार खटक ये कह रहा है कि जो हमारे घरों के अंदर घुसे, जो पुलिस गई है, जो भी जिस तरह से दरवाजे तोड़े गए, रास्ते, दीवारें तोड़ी गई हैं, हम तुमसे पूछेंगे जरूर, ये इस तरह से छोड़ेंगे नहीं। बल्कि इमरान खान साहब भी माजी में कह चुके हैं कि जिन लोगों के घरों में पुलिस घुसते रही है, ये बाद में इनकी वीडियोस मौजूद हैं, और इनके बारे में हम कम से कम कोई ना कोई लाएमल बनाएंगे कि कौन लोग थे, किसके प्रेशर में थे, किसके दबाव में थे, किस जहनियत में थे, ये जवाब तो देंगे। तो शेर अफजल मरवत ने कहा कि हम इनसे पूछेंगे जरूर और तुम्हें जवाब देना होगा। आगे जो उसने बात की बहुत खौफनाक बात है, और ऐसी बातों से इज्तनाब करना चाहिए। उन्होंने कहा कि अगर ये सिलसिला बंद ना किया तो पूरे सूबे में आग लगा देंगे, हम इस दफा छोड़ेंगे नहीं। केपीके में बहुत दिलेर लोग हैं, और केपीके बहुत दिलेर लोगों ने पदा किया है, बहुत दिलेर लोग केपीके ने पदा किया। मसला यह है कि केपीके एक बड़ा सेंसिटिव एरिया है, खैबर पख्तूनख्वा, केपीके के अंदर तहरीक इंसाफ की लहर है। ये पाकिस्तान के तजियाकार ये समझते हैं या कहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर आप धांधली करके, यानी धांधला करके, जुर्लू फेर कर 60-60 हजार एक्स्ट्रा वोट डालकर पूरा दिन ठप्पे मरवा कर भी नहीं जीत सकते। वहां पर आप किसी भी तौर पर खान से नहीं निकाल सकते, या खान को हरा नहीं सकते। केपीके तो फैसला कर चुका है। अब जब आप इंतखाबात नहीं करवाएंगे, जब आप बल्ले का निशान छीन लेंगे, जब आप चीजों को मैनेज करने की कोशिश करेंगे, तो पूरा केपीके जो सड़कों के ऊपर है, आप उसे एक्सप्लेन कैसे करेंगे, आप उसे समझाएंगे कैसे, आप कैसे चीजों की वजाहत देंगे। बहरहाल तशद्दुद या इस तरह का वायलेंस नहीं होना चाहिए। लेकिन शेर अफजल मरवत वहां पर जो बातें कर रहा हूं, जिस तरह का चार्ज क्राउड है, अल्लाह ताला पाकिस्तान पर रहम करे। लेकिन नौशेरा में आज एक बहुत बड़ी अवामी एक
جمع خفیر وہاں پر نکلا ہے اور انہوں نے بہت ساری چیزیں باقاعدہ سے واضح بھی کر دی ہیں. اب ایک اور خبر ہے, اس کے بعد آپ کو کاکڑ صاحب کے حوالے سے بتاتے ہیں. خبر یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے تحریک انصاف کو طلب کر لیا ہے. 12 تاریخ کو 12 دسمبر کو پی ٹی آئی کو انہوں نے طلب کر لیا, نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں. 14 درخواستیں جن کا بنیادی لب لباب یا خلاصہ یا موٹی موٹی خبر یہ ہے کہ تحریک انصاف نے جو انٹرا پارٹی انتخابات کروائے وہ ٹھیک نہیں کروائے. اب یہ 14 درخواستیں, ان میں ایک اکبرس بابر ہیں جنہیں 2011 میں عمران خان نے لات مار کر سائڈ پر کیا تھا, لیکن وہ دوبارہ سے آگے انہیں ری لانچنگ ان کی ہوئی ہے. اور جو 14 باقی 13 درخواستیں ہیں ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ اصل میں اکبرس بابر کے ہی دوست ہیں, اس کے ہی دوست یار ہیں, اس کے ہی سنگی ہیں. یہ انہوں نے جا کر جناب ساری درخواستیں دی ہیں اور یہ عمران خان سے بلے کا نشان چھیننا چاہ رہے ہیں. محمد مالک صاحب پاکستان کے پرومیننٹ صحافی, ان کا جو تجزیہ ہے وہ اسی سے جڑا ہوا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر کسی کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ بلے کا نشان ہوگا تو پھر انتخابات نہیں ہوں گے. وہ کہتے ہیں کہ انتخابات کے لیے ضروری ہے کہ بلے کا نشان ہٹایا جائے. وہ کہتے ہیں کہ بہت ساری جگہوں پر یہ محسوس کیا جا رہا ہے کہ اگر جو 30 سے 35 سیٹیں تحریک انصاف کو دینی ہیں, اگر آخری دن انتخابات مینج نہ ہو سکے, اگر آخری دن لوگ زیادہ نکل آئے اور 100 سیٹیں پی ٹی آئی نکال گئی تو یہ کنٹرول ختم ہو جائے گا. یعنی مالک صاحب بڑے محتاط انداز میں اس سارے دباؤ تشدد اس ساری چیزوں کے باوجود بھی کہہ رہے ہیں کہ 100 سیٹیں بھی تحریک انصاف نکال گئی. اور تحریک انصاف کے بارے میں یہ گمان یہ کیا جا رہا ہے تقریباً 200-250 سیٹیں یہ نکال رہی ہے. کم از کم 190-200 سیٹ تو آرام سے نکال دے گی. اور اگر حالات مزید تھوڑے سے سالگار ہوئے تو 3/4 جو ہے اکثریت تحریک انصاف لے جائے گی. لیکن بہرحال جو بلے کا نشان ہے اس کے بارے میں خبریں آ رہی ہیں کہ وہ چھین لیا جائے گا. بہرحال آج الیکشن کمیشن آف پاکستان کے بعد جو احتجاج ہوا اس میں 2 ویڈیوز بھی آپ نے دیکھی, جس میں احسن وحید ہیں, ہمارے ینگ رپورٹر ہیں, دوست ہیں, بڑی زبردست انہوں نے رپورٹنگ کی. وہ سارا پلاٹ جو تھا اسے کرچی کر کے انہوں نے پھینکا ہے, بلکہ ردی کے ٹوکرے میں پھینک دیا ہے. اور ان کی رپورٹنگ نے بڑا واضح کیا ہے کہ اگر صحافی واقعتاً مائک لے کر نکلیں اور رپورٹ کرنا شروع کر دیں تو پھر چیزیں مینج کرنے یا کنٹرول کرنا اتنی آسان نہیں رہتی. اب آغا خان یونیورسٹی ٹرینڈ کر رہی ہے, وہاں پر کاکڑ صاحب غالباً اسی یونیورسٹی میں موجود تھے. وہاں پر کاکڑ صاحب سے سوالات کیے ہیں. ایک نوجوان اٹھا اور اس نے کاکڑ صاحب سے یہ سوال کیا کہ سر, سوال کرنے سے پہلے اس نے کہا کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین, یعنی اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. اور یہی بات خان کرتا تھا. اسی طریقے سے عمران خان آغاز کرتا تھا. یہ پاکستان کا واحد لیڈر ہے جو کہ ایک اس طرح سے, یعنی ایک قرآنی آیت کے ساتھ یا اللہ تعالیٰ کی مدد کے ساتھ اس طرح سے آغاز کرتا ہے. سب کے ڈفرنٹ, یہی کوئی بھی تقریر شروع کرتا ہے تو اس کا انداز کچھ بھی ہو سکتا ہے, الفاظ کوئی بھی چوز کر سکتا ہے, لیکن خان یہ بنیادی طور پر کرتا ہے. اور یہی چیز لوگوں نے اقوام متحدہ میں بھی سنی تھی. تو جب اس نوجوان نے سوال پوچھا تو اس کے بعد کاکڑ صاحب کا جو جواب ہے پہلے آپ وہ سن لیں. انہوں نے کس طرح سے ایاک نعبد کا مذاق اڑایا ہے, پہلے آپ وہ سن لیں. ایاک نعبد و ایاک نستعین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. My name is Tanzil Ali Khan. I am from Gilgit Baltistan, Ghazar, Yasin. فرسٹ آف آل صاحب جناب بنیادی طور پر یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی ایاک نعبد سے میں سمجھ گیا تھا ایاک نعبد کے ساتھ ہی سمجھ گیا تھا جناب کس طرح سے اس کا جواب دینا ہے اور مجھے کس طرح سے, بلکہ انہوں نے جو الفاظ استعمال کیے کہ آپ کے ایاک نعبد سے میں سمجھ گیا تھا کہ مجھے تیار ہو کر اس کا جواب دینا پڑے گا. ایاک نعبد و ایاک نستعین کے بعد اس نوجوان نے سوال کیا پوچھا. اس کا سوال یہ تھا کہ سر میں جی بی سے ہوں, گلگت بلتستان سے, ہمیں بنیادی حقوق نہیں ملتے. ہم جب بھی پبلک ڈیمونسٹریشن کرتے ہیں, ہم جب بھی عوام میں نکلتے ہیں, لوگ باہر نکلتے ہیں, ہمیں مارا جاتا ہے, کٹا جاتا ہے, ہمیں اٹھایا جاتا ہے. لہٰذا سر برائے مہربانی بتائیں کہ ریاست ہمیں مار کیوں رہی ہے, ہمارے بنیادی حقوق بھی ہمیں نہیں دے رہی. تو اس کے اوپر کاکڑ صاحب نے اور بھی بہت سارے انہوں نے سوالات کیے تھے. بہرحال بہت ساری چیزیں جی بی کے اسٹیٹس کے حوالے سے بھی انہوں نے سوال پوچھا, لیکن جو خلاصہ تھا وہ یہ تھا کہ ہم بنیادی رائٹ ہمیں نہیں ملتے اور رائٹس کے لیے باہر نکلتے ہیں تو ہمیں مارا جاتا ہے, کٹا جاتا ہے. اور بہت سارے ہمارے جو لیڈرانز ہیں, جس میں بابا جان کا نام لیا گیا, مختلف لیڈران کا نام لیا گیا, کہ انہیں جب بھی وہ جدوجہد کرتے ہیں تو انہیں روکا جاتا ہے, انہیں اٹھایا جاتا ہے, گرفتار کر لیا جاتا ہے. انوار اللہ کاکڑ صاحب نے اس کے اوپر جواب دیا. انہوں نے کہا کہ جی ایاک نعبد کے ساتھ ہی میں سمجھ گیا تھا کہ آپ کو مجھے تیار ہو کے جواب دینا پڑے گا. تو کاکڑ صاحب نے سب سے پہلے اس قرآنی آیت کا, عمران خان کے اس جو آغاز ہے, جس طریقے سے وہ آغاز کرتا ہے, اس کا مذاق اڑایا. پھر پورے ہال میں ہنسی ہوئی اور ہنسی کے بعد کاکڑ صاحب نے شروع کیا. اور کاکڑ صاحب نے جو بنیادی اس کا سوال تھا کہ بنیادی رائٹس نہیں ملتے, اس کو انہوں نے ایکسپلینیشن دینا شروع کر دی. اٹلی, روم, پتہ نہیں کدھر کدھر کی باتیں انہوں نے شروع کر دی. اور پھر اسی بیچ میں انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے ہمیں ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ وائلنس کس کا حق ہے. وائلنس یعنی تشدد, ظلم تشدد, وہ کس کا حق ہے. اور یہ صرف ریاست کی مونوپولی ہو سکتی ہے, یعنی صرف ریاست ظلم و تشدد کر سکتی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ریاست کیا ہے. اس کے لیے سب سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ ریاست کیا ہے. ریاست جو پولیٹیکل سائنس میں جب آپ جا کر پڑھتے ہیں, یا دنیا میں پہلی دفعہ جو ریاست کا نام سب سے پہلے اخذ کیا گیا, ریاست کے کمپوننٹ ڈیفائن ہوتے ہیں. سب سے پہلی چیز پاپولیشن آتی ہے, سب سے پہلی چیز آبادی آتی ہے, سب سے پہلے عوام آتی ہے, عوام, اس کے بعد ٹیریٹری آتی ہے, اس کے بعد وہ ٹیریٹری اور اس کے بعد سارے ادارے آتے ہیں. تو ریاست کا جو بنیادی عنصر ہے جس کے اوپر ریاست کھڑی ہے وہ عوام ہوتی ہے. اس کے بعد جو گورنمنٹ ہے, حکومتیں ہیں, یہ عوام کے ادارے ہوتے ہیں.
یہ ادارے بنائے جاتے ہیں ٹو فیسیلیٹیٹ، عوام کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے، انہیں بنیادی حقوق دینے کے لیے. لہٰذا وائلنس کسی کا بھی حق نہیں، وائلنس کسی بھی صورت میں کسی کا بھی حق نہیں ہے. ریاست کنٹرول کر سکتی ہے، ریاست رول آف لا یا لا اینڈ آرڈر کو مینٹین کر سکتی ہے، لیکن تشدد اور ظلم کسی کا حق نہیں ہے. لیکن پتہ نہیں کاکڑ صاحب کو کیوں لگتا ہے کہ ریاست وائلنس کر سکتی ہے، ریاست ظلم کر سکتی ہے، تشدد کر سکتی ہے اسی کے اوپر جو ریاست کی بنیادی اکائی ہے، یعنی کہ عوام. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.